رحم الله من قرأ الفاتحة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الثقلين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين أبي القاسم اللهم صل على محمد آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتبارك وتعالى في كتاب المبين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات على محمد. اداداران امام مظلوم، میں نے اس تاریخی مجلس کا جو سرنامہ کلام قرار دیا ہے وہ دنیا کی معتبر ترین کتاب یعنی قرآن مجید ہے کہ جس کی ایک آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. پروردگار اپنی اس آیت میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. میں نے جو اپنی مختصر سی اس آیت کی روشنی میں تحقیق کی ہے اس کے مطابق جو تھیسس قائم کی ہے وہ 3 حصوں پر مبنی ہے. پہلا اس کا حصہ یہ ہے کہ پروردگار ارشاد فرما رہا ہے اے ایمان والو، اور اس کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اللہ سے ڈرو، اور اس کا تیسرا حصہ یہ ہے کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. پہلا حصہ کہ اے ایمان والو، اور اگر آپ لوگ تھوڑا ادھر بابا بلند سلوات. کہ اے ایمان والو، یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ فرمان خدا ہے. اللہ قرآن مجید کے حوالے سے آپ سے مخاطب ہو رہا ہے، آپ سے کلام کر رہا ہے کہ اے ایمان والو. اب دیکھیے کہ صاحب ایمان کا جو مرتبہ ہے وہ بہت عظیم ہے. انسان جب پیدا ہوتا ہے یا ماں کی بطن میں آتا ہے تو اس کا وجود کیا ہوتا ہے؟ کچھ نہیں، ناقص ہوتا ہے، غلیظ سا ہوتا ہے، ناپاک سا ہوتا ہے. دنیا میں وہ بشر آتا ہے، ابھی چل نہیں پا رہا ہے، اس کو لوگ معصوم کہتے
फिर वो चलना सीखता है, घुटनियों चलता है, फिर वो बड़ा होता है और इसके बाद वो एक मंजिल मरहला तय करता है कि जैसे आदम ने इंसानियत तक आने के लिए एक मरहला तय किया। उसकी तवज्जो चाहता हूं कि देखिए कैसे मरहला तय किया जाता है कि एक आदमी है, मामूली सा आदमी, लेकिन अगर वो कोशिश करता है इल्म के जरिए, अमल के जरिए, तो वो जो आम इंसान है वो शख्सियत में तब्दील हो जाता है। पूरी तवज्जो चाहता हूं कि एक आम इंसान है, आम इंसान, लेकिन वो अपने अमल के जरिए, अपने कारनामों के जरिए, अपने इल्म के जरिए, अपने किरदार के जरिए, अपने गुफ्तार के जरिए होता क्या है कि एक बशर मामूली सा, एक मामूली सा इंसान, एक मामूली सा आदम जो है वो इंसान में ढलता है और फिर शख्सियत में बदल जाता है। लेकिन शख्सियत कैसी? यानी एक आदम जो है वो इंसान और इंसान से शख्सियत में तब्दील हो जाता है, लेकिन कैसी शख्सियत? क्या ये मोतबर है? इल्म रखता है तो कैसा इल्म है? अमल है तो कैसा अमल है? परवरदिगार किससे मुखातिब है? तवज्जो चाहता हूं। देखिए बड़ी बड़ी शख्सियतें हैं, लेकिन जाहिर है कि परवरदिगार शख्सियतों से मुखातिब नहीं है, तवज्जो चाहता हूं, बल्कि साहिबे ईमान से मुखातिब है। तो दुनिया ये समझ ले कि अगर अल्लाह से मकालमा चाहता है तो शख्सियत अपनी जगह, पहले साहिबे ईमान बनना पड़ेगा। दरूद पढ़े। साहिब ईमान बनना पड़ेगा। देखिए हर इंसान के काम के तकाजे अलग अलग होते हैं। मैं बहुत पुरानी मजलिस नहीं पढ़ूंगा। अगर आप वजीर आजम से मुलाकात करना चाहते हैं, आप सदर जमहूरिया हिंद से मुलाकात करना चाहते हैं, उनसे आपको गुफ्तगू करनी है, कोई अर्जी उनकी खिदमत में पेश करनी है, तो जाहिर है कि आपको उसकी तैयारी करनी होती है। अगर आप नहीं जानते हैं तो जो साहिब इल्म होता है, जो सदर जमहूरिया के रूल और रेगुलेशन को जानता है, जो उनके इंतजामात को देखता है, पहले उनसे मिलना पड़ता है। जब उनसे आप मिलते हैं तो जब ये हो जाता है, तय हो जाता है कि नहीं आपकी मुलाकात होगी, तो वो तमाम आदाब सिखाए जाते हैं। पूरी तवज्जो चाहता हूँ। देखिए तमाम आदाब ये क्या है? दुनिया है, सदर जमहूरिया से मिलना है, वजीर आजम से मुलाकात करनी है, तो होता क्या है कि तमाम आदाब सिखाए जाते हैं। जब आप जाएंगे तो यहाँ बैठेंगे, जब आप जाएंगे तो लिबास कम से कम साफ सुथरा हो, जब आप जाएंगे तो आपका अंदाजे तकल्लुम ऐसा होना चाहिए। ये तमाम चीजें जो है वो बताई जाती है। इसका मतलब क्या है? मतलब साफ है कि जैसी शख्सियत होगी, जैसी हैसियत होगी, जैसा मर्तबा होगा, जब उसके मुकाबिल जाओगे तो वैसा बनना पड़ेगा, वरना जाओगे तो खाली हाथ लौटाओगे, कुछ हासिल नहीं होगा। दरूद पढ़े बर मोहम्मद वाले। तो एक दुनिया के हुक्मरान से मुलाकात करने का ये अंदाज कि आपको तमाम तकाजे पूरे करने होते हैं, तो अब आप इंसाफ से बताइए कि अगर खुदा वंदे आलम से, जो कायनात का मालिक है, जो दुनिया का चलाने वाला है, जब उससे आपको मुखातिब होना है तो क्या बगैर किसी तैयारी के जाएंगे? नहीं, हरगिज नहीं, बल्कि खुदा के सामने आपको जाना है। अगर आप ये समझते हैं कि खुदा हमसे मुकालमा करे, खुदा हमसे मुखातिब हो, खुदा हमसे बातें करे, तो फिर उस शान में आपको उसी अंदाज में जाना पड़ेगा, साहिब ईमान बनना पड़ेगा।
दरूद पढ़े बर मोहम्मद वाले। तो ये अल्लाह का मर्तबा है और ये एक तरह की डिग्री है कि आप अगर ये डिग्री हासिल कर लेते हैं, लेकिन खबरदार, परवरदिगार ने खबरदार किया है कि साहिब ईमान हो जाना तो तकब्बुर न करना, बल्कि खौफे खुदा करना, खौफे खुदा रखना। पूरी तवज्जो चाहता हूं। देखिए, अगर साहिबे आप ईमान हो गए, आप नमाज पढ़ रहे हैं, रोजा रख रहे हैं, तकवा और परहेजगार हैं, तो तकब्बुर न करें, बल्कि खौफे खुदा पैदा करें अपने अंदर। ये दूसरा मरहला है। देखिए, आप साहिबे ईमान हैं, ये अंदाजा कैसे हो, पता कैसे चले कि आप साहिबे ईमान है या नहीं? तो परवरदिगार ने कहा कि देखो, जितना खौफे खुदा पैदा होता जाए, जो चाहता हूं कि जितना खौफे खुदा पैदा होता जाए, समझ लेना कि उतने तुम साहिबे ईमान बनते जा रहे हो। तो ये डिग्री है, ये पैमाना है नापने का कि आपके अंदर खौफे खुदा हो। अब देखिए, जो साहिबे इल्म है, मैं बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा हूं और जिस मंजिल पर आपको ले जाना चाहता हूं, इंशाअल्लाह मैं मसाइब पेश करूंगा जनाब अली असगर। तो ये डिग्री है और खौफे खुदा आपके अंदर अगर पैदा हो, जो साहिबे अक्ल है, मैंने अभी दिल्ली में मजलिस में उसका जिक्र कर दिया था, वो जहन में बात आ गई कि देखिए, खौफे खुदा जो है वो पैमाना कैसे बनता है। एक बाशऊर शख्स जो है वो जब किसी बड़ी जगह जाता है तो वो देखता है, अब आजकल तो साइंस और टेक्नोलॉजी का जमाना है, वहां सीसीटीवी कैमरे लगे हुए हैं। सीसीटीवी जो है वो चारों तरफ लगा हुआ और उसमें लिखा होता है कि आप सीसीटीवी कैमरे की जद में। ये लिखा क्यों जाता है, ये क्यों लिखा जाता है? अगर मकसद सिर्फ ये है कि जो गलत हो उसको पकड़ लिया जाए तो फिर खामोशी से लगा देना चाहिए। लेकिन आप देखते होंगे ना, पूरी तवज्जो चाहता हूं, आप देखते होंगे ना कि उस पर लिखा होता है। इसका मतलब ये है कि उनका मकसद पकड़ना सिर्फ नहीं है, उनका मकसद खबरदार करना भी है कि देखो गलत काम न करना। तो अब जो साहिबे अक्ल है, जो इल्म शऊर रखता है, वो खबरदार हो जाता है। कोई ऐसी हरकत नहीं करता कि जो कैमरे में कैद हो जाए। तो मैंने बढ़कर कहा कि ये तो दुनिया की साहिब, ये दुनिया का साहिबे अक्ल इंसान है, ये दुनिया का तालीम याफ्ता इंसान है, ये दुनिया का पढ़ा लिखा शख्स है जो कैमरे की तहरीर पढ़ करके खबरदार हो जाता है, होशियार हो जाता है। तो परवरदिगार भी तो आपको सिर्फ देख नहीं रहा है बल्कि बता भी रहा है। तो अब कौन ऐसा साहिबे अक्ल है जो अल्लाह की नजरों से बचना नहीं चाहता? जो नहीं बचना चाहता वो यकीनन वो साहिबे इल्म तो हो सकता है, लेकिन साहिबे ईमान नहीं हो सकता। दरूद पढ़े बर मोहम्मद वाले। देखिए, कुछ लोग जो खौफे खुदा है उसके गलत माना निकालते हैं, तो ये दिल से बिल्कुल निकाल दीजिए, क्योंकि अल्लाह जो है वो रहीम है, अल्लाह जो है वो करीम है, अल्लाह जुल्म नहीं करता है, आपको खबरदार करता है वो। और जो जितनी अल्लाह की मार्फत हासिल करता जाएगा उसके अंदर उतना खौफ पैदा होता जाएगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह की बुजुर्गी जैसे जैसे तुम्हारे सामने वाज़े होती जाएगी, तुम्हारे अंदर खौफे खुदा बढ़ता जाएगा और तुम्हारे ईमान में मजबूती आएगी, ईमान तुम्हारा मजबूत हो जाएगा। इसकी मिसाल ये है कि मौलाए कायनात हजरत अली इब्ने अबू तालिब अलैहिस्सलाम जब आप मुसल्ले पर जाते थे
اور یہ بغیر کسی مسلک کے ہر کوئی یہ گواہی دے گا کہ جب مولائے کائنات مصلے پر جاتے تھے تو ان کے اندر لرزہ طاری ہو جاتا تھا. یہ کیا تھا؟ یہ خوف خدا تھا. تو کیوں تھا؟ کیونکہ مولا علی سے زیادہ تو شاید اللہ کی کوئی معرفت نہ رکھتا ہو. تو جیسے جیسے آپ معرفت حاصل کرتے جاتے ہیں ویسے ویسے آپ کا ایمان مضبوط ہوتا جاتا ہے. جیسے جیسے آپ کا ایمان مضبوط ہوتا جاتا ہے آپ اللہ کے قریب ہوتے جاتے ہیں. بھائی ہماری تمام جو نیت ہے وہ کیا ہے؟ نماز پڑھے تو قربت اللہ، روزہ رکھے تو قربت اللہ، حج پر جائے تو قربت اللہ، خمس دے تو قربت اللہ، جہاد کرے تو قربت اللہ. اس کا مطلب کہ تمام جو ہمارے اعمال ہے وہ قربت اللہ. قربت اللہ کا مطلب کیا ہے؟ کہ اے پروردگار ہم اللہ سے قریب ہو جائیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ قربت ہم حاصل اس لیے کرنا چاہتے تاکہ اللہ کی معرفت ہو جائے. جب اللہ کی معرفت ہوگی تو اللہ کا خوف بڑھتا جائے گا. درود پڑھے دو ڈگریاں یہ میں نے آپ کی خدمت میں، اس پہ بڑی گفتگو ہو سکتی لیکن بس اب یہ دو چیزیں میں نے آپ کی خدمت میں پیش کر دی کہ ایک تو یہ کہ آپ صاحب ایمان بن جائیں، اللہ چاہتا ہے تاکہ آپ سے کلام ہو سکے، آپ اس لائق بن جائیں. دوسرا یہ کہ آپ کے اندر خوف خدا بھی ہو. لیکن یہ دونوں ڈگریاں اتنی امپورٹنٹ ڈگری ہیں، اس کے باوجود پروردگار آپ کو پھر خبردار کہ دیکھو صاحب ایمان بن گئے، بڑی اچھی بات ہے، خوف خدا بھی پیدا ہو گیا، یہ بھی بڑی اچھی بات ہے. لیکن پھر پروردگار کہہ رہا ہے کہ میں تمہیں ایک اور موقع دے رہا ہوں. اب یہ کہہ رہا ہوں، ہدایت کر رہا ہوں کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. پوری توجہ چاہتا ہوں، یہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. یعنی اللہ یہ سمجھ رہا ہے اس بات کو کہ ابھی بھی گنجائش ہے کہ تم بھٹک جاؤ، نادانی میں بھٹک جاؤ، گمراہ ہو جاؤ. اس لیے پروردگار کیا ہے کہ آپ کو کہہ رہا ہے سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ دیکھیے ہمارا جو دین ہے، تمام جو ادیان ہیں میں ان کی بات نہیں کرتا، وہ عبادت کے دین ہوں گے، لیکن ہمارا جو دین ہے وہ اطاعت کا دین ہے. اطاعت کا دین ہے. پوری توجہ چاہتا ہوں. دیکھیں ہمارا جو دین ہے وہ اطاعت کا دین ہے. وہ کیوں، کیسے؟ میں ایک چھوٹی سی مثال اور اس کے بعد آگے بڑھوں گا کہ ہمارا دین جو ہے وہ اطاعت کا دین کیوں ہے. آپ دیکھیں فرشتے عبادت کر رہے ہیں، عبادت میں مشغول ہیں فرشتے، اور اللہ کیا کر رہا ہے؟ ایک مٹی کا پتلا بنا رہا ہے. ایک طرف عبادتیں ہو رہی ہیں، دوسری طرف اللہ مٹی کا پتلا بنا رہا ہے، مٹی کا مجسمہ بنا رہا ہے. مٹی کا جب مجسمہ تیار ہوا تو اللہ نے اس میں روح پھونکی. روح پھونکنے کے بعد اب جو فرشتے اللہ کا سجدہ کر رہے تھے، اللہ کی عبادت کر رہے تھے، آپ بتائیے ان عبادتوں کو روک دیا گیا، ان عابدوں کو روکا گیا، کہا رک جاؤ. چاہتا ہوں کہا رکو. تمام جو عبادت میں مشغول تھے وہ رک گئے. کہا دیکھو یہ میں نے آدم بنایا ہے، اب تم آدم کا سجدہ کرو. اب جتنے فرشتے تھے، جتنے ملائکہ تھے، انہوں نے آدم کو سجدہ کیا الا ابلیس. دیکھیں میں کیا کہہ رہا ہوں، یہ جو ہمارا دین ہے یہ اطاعت کا دین ہے، یہ اطاعت کا دین ہے. تمام باتیں ہو رہی تھی، سب کو روکا گیا کہ رکو، آدم کو سجدہ کرو. تمام فرشتوں نے آدم کو سجدہ کیا الا ابلیس. اللہ کہہ رہا ہے اے ابلیس آدم کو سجدہ کر. لیکن ابلیس ہے کہ وہ اپنی برتری ظاہر کر رہا ہے، وہ بھی اللہ کے سامنے اپنی برتری ظاہر کر رہا ہے. یہ کیا ہے؟ یہ وہی دو ڈگریاں ہیں کہ خود کو صاحب ایمان سمجھ لینا اور یہ سمجھ لینا کہ خوف خدا ہے. لیکن گمراہی کیسے ہو رہی ہے؟ آپ دیکھیں کہ ابلیس جیسا فرشتہ جو عبادت پہ عبادت کر رہا تھا لیکن گمراہ ہو گیا. اللہ نے کہا نہیں تم آدم کا سجدہ کرو. لیکن ابلیس کہہ رہا ہے میں مٹی سے بنے اس آدم کا سجدہ کیسے کروں؟ نہیں میں ہرگز نہیں کر سکتا، میں تو آگ سے بنا ہوں. اللہ کا کیا کہہ رہا ہے کہ آدم کا سجدہ کرو. لیکن
نے سجدہ نہیں کیا. اب ابلیس کیا کہہ رہا ہے؟ اے پروردگار اگر تو کہے تو میں اور عبادتیں کروں. جو چاہتا ہوں دیکھیے ابلیس کیا کہہ رہا ہے. یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ میں عبادت نہیں کروں گا, نہیں کہہ رہا ہے کہ اگر تو کہے تو میں اور عبادت کروں, اس میں اور اضافہ کر دوں. پروردگار نے کہا میں تیری عبادتوں کا محتاج نہیں ہوں, حکم ربی ہے کہ آدم کا سجدہ کر, لیکن ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے عبادت تو کی, اطاعت نہیں کی. تو دنیا سمجھ لے کہ میں نماز پڑھنے سے, روزہ رکھنے سے, حج کرنے سے, زکات دینے سے اور بلا وجہ جہاد کرنے سے عبادت نہیں ہوتی, بلکہ اللہ کو اطاعت پسند ہے. اگر اس نے کہا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ تو تمہاری ذمہ داری ہے کہ سچے تلاش کرو, ان کے ساتھ ہو جاؤ. درود پڑھے محمد. اطاعت شرط ہے. اگر پروردگار نے کہا کہ فجر میں فرض 2 ہے, 2 رکعت, تو 4 نہیں پڑھنی ہے, حجت نہیں کرنی ہے اس میں. اگر یہ کہا کہ مغرب میں 3 رکعت پڑھنی ہے تو حجت نہیں کرنی ہے. اگر یہ کہہ دیا کہ یہاں جاؤ گے تو نماز قصر ہو جائے گی تو اس میں حجت نہیں کرنی ہے. یعنی اطاعت کرنی ہے. عبادت اپنی جگہ, یہاں اطاعت شرط ہے. اور پروردگار نے کہا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب یہ کتنی آسان سی بات ہے. ایک ماں باپ جو ہے وہ بھی, بس میں قریب پہنچ رہا ہوں کہ والدین بھی جو ہیں وہ بھی اپنے بچوں کو کیا تلقین کرتے ہیں. یعنی اچھے اسکول میں بھیجتے ہیں کہ نہیں بھیجتے ہیں؟ اچھے اسکول میں بھیجتے ہیں, وہاں اچھی تعلیم بھی ہوتی ہے, دیکھتے بھی ہیں فرسٹ کلاس آ گئے, ٹاپ کر گئے, لیکن اس کے باوجود ہدایت کیا کرتے ہیں کہ دیکھو یہ پڑھائی تو اپنی جگہ تم بہت اچھے ہو, لیکن خبردار غلط آدمی کے ساتھ نہ رہنا, کسی غلط بچے کے ساتھ نہ رہنا. یہ ماں باپ کہتے ہیں یا نہیں کہتے؟ یعنی وہ ماں باپ بھی یہ ہدایت دیتے ہیں کہ جو خود ہدایت پہ نہیں ہوتے. توجہ چاہیے, کیونکہ فطرت ہے. جو خود ہدایت پر نہیں ہوتے وہ بھی اپنے بچے کو کیا کہتے ہیں کہ دیکھو اچھے لوگوں سے تعلق رکھنا ورنہ تم بگڑ جاؤ گے. اور ہوتا بھی ہے کہ لاکھ علم ہو, لاکھ پڑھنے میں تیز ہو, لیکن کئی بار راستہ بدل جاتا ہے. بلکہ میں نے تو ایسے ایسے لوگوں کو دیکھے کہ بڑے بڑے پروفیسر بن گئے, اور جب پروفیسر بن گئے تو غم حسین بن گئے. درود پڑھے بار محمد. تو کیا ہے کہ ماں باپ بھی چاہتے ہیں تو پروردگار کیوں نہیں چاہے گا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اب آپ کہیں گے کہ کوئی نشانی. اب دیکھیں میں اس کو بڑے واضح طور پر سورہ ہم تمام مسلک کے افراد پڑھتے ہیں. نصف حصہ, آدھا حصہ اس کا حمد ہے اور آدھا حصہ اس کا دعا ہے. اور دعا میں کہا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین. یہ بالکل واضح میں آپ کے سامنے. اس میں آپ کیا دعا کرتے ہیں؟ میں یہی رک گیا کہ پروردگار ہمیں ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے رحمتیں نازل کی. پوری توجہ چاہتا ہوں. دیکھیں ان کے راستے پر. اب یہاں نام تو نہیں ہے, لیکن نام نہ ہونے کے باوجود آپ کو یہ تو علم رکھنا پڑے گا کہ آخر کن کے راستے پر چلنا چاہتے ہو. دیکھیں دعا کا کوئی فائدہ نہیں ہے اگر یہ نہیں پتا کہ ہم کس کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں. ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے رحمتیں نازل کی. تو ہمیں تلاش کرنا پڑے گا. ہمیں قرآن سے, حدیث سے, واقعات سے, تاریخ سے یہ دیکھنا پڑے گا کہ آیا اللہ نے کن کن پر رحمتیں نازل کی ہیں. دیکھیں شرک کی بات ہوتی ہے کہ نماز میں اگر خیال بھی آ جائے,
तवज्जो और पूरी जिम्मेदारी से ये बात कहना चाहता हूँ कि शिर्क की बात बहुत होती है। मैं पूरी जिम्मेदारी से इस मिंबर पर बैठ के ये बात कह रहा हूँ कि आप कहते हैं ना कि हमें उनके रास्ते पर चला जिन पर तूने रहमतें नाजिल की है, लेकिन आप बताइए अगर आपको यही नहीं पता कि वो कौन अफराद हैं, वो कौन सी जातें हैं कि जिन पर तुम चलना चाहते हो, जिनके लिए तुम दुआएं कर रहे हो कि हमें उनके रास्ते पर चला, तो दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो तुम्हें पता ही नहीं कि वो जात कौन सी है, तो जब पता ही नहीं तो तुम्हें ये कैसे पता चलेगा कि तुम सिराते मुस्तकीम की तरफ चल रहे हो या गुमराही की तरफ आगे बढ़ रहे हो। इसका मतलब यह है कि नमाजें पढ़ते रहो, कोई फायदा होने वाला नहीं है। तवज्जो चाहता हूँ क्योंकि नमाजें पढ़ते रहो लेकिन कोई फायदा होने वाला नहीं है। इसका क्या मतलब है? मतलब बड़ा वाज़ेह है कि जब तुम दुआ करो तो वो तमाम जात तुम्हारी नजरों के सामने आ जाए कि जिनके पीछे तुम चलना चाहते हो। दरूद पढ़े बर मोहम्मद वाला। तो ये क्या है? ये मार्फत है कि जब तक मार्फत नहीं होगी तब तक तुम कुछ भी करते रहो। भाई हमारी मजलिस में बहुत सारे लोग अभी नहीं आए। ये क्यों नहीं आए? क्योंकि मार्फत नहीं है। अभी यहां ऐलान कर दीजिए, और मैं बार बार इसको कहूंगा, अभी ऐलान कर दीजिए यहां पे कि जो लोग पहली सफ में आ जाएंगे दरवाजा बंद कर लिया जाएगा और यहाँ आज सोने का बिस्किट बनेगा। पूरी तवज्जो चाहता हूँ, बड़ी संजीदा गुफ्तगू कर रहा हूँ, बहुत जिम्मेदारी से। ये ऐलान करके देख लीजिए आप कि आज यहाँ सोने का बिस्किट बटेगा, लेकिन जो पहले आ जाएगा, अगर 8 बजे का वक्त है तो 8 बजे जो आ जाएगा, खुदा की कसम मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शाम से ही लाइन लग जाएगी कि पहले मैं चला जाऊं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि सोने की तो मार्फत है, क्योंकि सोना मिलेगा तो तुम्हें दौलत मिल जाएगी, लेकिन ये फर्शे अदा जहां दुनिया भी है आखिरत भी है, क्योंकि इसकी मार्फत नहीं है इसलिए तुम्हें इसकी कदर नहीं है। दरूद पढ़े बर मोहम्मद तो सच्चों के साथ हो जाओ, अल्लाह कह रहा है। और देखिए निशानियां दी हुई हैं, ऐसा नहीं है बस मजलिस तमाम, और कदम कदम पे आगे। मन कुन तो मौला फहाजा, ये किसको कहा जा रहा है? मैंने अभी एक मकाम पे पढ़ा कि जो खाना काबा में पत्थर लगा है हजर अस्वद, तो उसकी फजीलत क्या है? तो मैं भी सुन रहा था, आजकल बड़ी अच्छी अच्छी चीजें भी व्हाट्सएप पे आ रही हैं, खराब चीजें ही नहीं आती, क्योंकि लोग अब बेदार हो गए हैं, उन्होंने भी अब अच्छी चीजें भेजना शुरू कर दी। उसकी फजीलत ये बताई गई कि उस पत्थर तो बहुत थे, ऐसा नहीं है कि वही बहुत सारे स्याह पत्थर थे, लेकिन उसकी अहमियत ये बताई गई कि उस पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े हो गए थे और खड़े होकर के अल्लाह से करीब होना चाहते। ये उसकी फजीलत और भी है, लेकिन ये एक फजीलत बताई। अब आप देखिए कि एक स्याह पत्थर, उस पर जनाब इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े हो गए सिर्फ, कि एक पत्थर स्याह जिसकी कोई हैसियत नहीं है, स्याह पत्थर है, लेकिन उस पर एक नबी अगर खड़ा हो जाए तो वो इस तरह का हो जाता है कि काबिले एहतराम हो जाता है। वो इबादत के जो जुज हैं उसमें उसका शुमार हो जाता है। जब आप हज पर जाते हैं तो आप देखते हैं कि लोग तवाफ करते हैं और तवाफ करते हुए कोशिश होती है कि किसी तरीके से इस पत्थर को बोसा दे दे। अरे क्यों बोसा देना चाहते हो? तो कहा तुम्हें पता नहीं है, अरे ये वो पत्थर है कि जिस पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम खड़े होकर के अल्लाह से बात करना चाहते थे। अब आप देखिए कि एक नबी
اگر پتھر پر کھڑا ہو جائے تو اس کی اتنی اہمیت، لیکن جو آخری نبی ہے اگر وہ کسی ذات کو اپنے کندھے پر بٹھا لے، اپنے ہاتھوں پہ بلند کر لے تو اس کی کیا قدر و منزلت ہوگی؟ درود پڑھے بر محمد صلی علی محمد وآل محمد۔ آپ بتائیں کہ اس کی کیا قدر و منزلت ہوگی؟ اور دیکھیے دوسری اس کی فضیلت، بس میں قریب آ رہا ہوں، کہا کہ یہ جنتی پتھر، میں نے کہا جنتی پتھر ہے کیسے؟ کہا کہ حضور جو ہیں انہوں نے اس کو بوسا دیا ہے، یہ جنتی پتھر ہے۔ میں نے کہا کیا حضور اگر کسی چیز کو بوسا محض دے دے، یہ تو پتھر ہے، سیاہ پتھر ہے، اس کا کوئی عمل نہیں ہے، اس کا کوئی کردار نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ کہا تم سمجھے نہیں، ارے جو حضور ہیں، جو سرکار ہیں، وہ ایسے ویسی چیزوں کو بوسا نہیں دیا کرتے۔ توجہ چاہتا ہوں کہ دیکھیں سرکار جو ہے ان کا عمل کیسا عمل ہوتا ہے؟ ان کا عمل بغیر حکم ربی کے عمل نہیں ہوتا ہے۔ تو اگر انہوں نے پتھر کو بوسا دیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ کا حکم تھا کہ اے میرے حبیب، اے میرے نبی، اے میرے رسول، جاؤ اس پتھر کو بوسا دو۔ تو اگر ایک بے جان شے کو، اگر سیاہ شے کو، اگر سخت شے کو، بغیر کسی کردار والی چیز کو اگر حضور بوسا دے دے تو وہ پھر وہی چیز آ گئی کہ وہ احترام میں شامل ہو جائے، وہ جو عبادت کے جز ہیں اس میں اس کا شمار ہو جائے۔ تو آپ بتائیے ایک سیاہ شے کو اگر حضور بوسا دے دے تو وہ لائق عبادت ہو جائے، لیکن میرے حسین جس کو 6 مہینے تک حضور نے اپنی زبان چسائی، چاہتا ہوں ارے آپ دیکھیے تو کہ جس کو 6 مہینے تک حضور نے اپنی زبان چسائی، جس کو اپنے دوش پر حضور نے بٹھایا، ارے جس کے لیے سجدے کو طول دے دیا، ارے یہی نہیں بلکہ حضور منبر پر ہے، حسین کا پیر ابا کے دامن میں پھنسا۔ اب جیسے ہی حسین گرنے والے تھے، اب یہ رسول خدا جو ہے وہ یہ نہیں کہتے کہ تم پڑھ کر اٹھا لو، بلکہ خطبے کو ترک کر دیا اور جا کر کے حسین کو اپنے ہاتھوں میں لے لیا، اپنے آغوش میں لے لیا۔ یہ کیا تھا تو دنیا نہیں پہچان رہی ہے۔ اگر ایک پتھر کو بوسا دے دیا جائے تو وہ عبادت کے جز میں شامل ہو جائے، لیکن حسین کو کہاں رکھیں گے جس کو بوسا بھی دے رہے ہیں، جس کے لیے سجدے کو طول بھی دے رہے ہیں۔ درود پڑھے بر محمد۔ تو یہ کون لوگ ہیں، کس کے لیے کیا جا رہا ہے، کون سی ذات ہے، یہ بار بار پہچانوایا جا رہا ہے۔ دنیا یہ نہ کہے کہ ہم تو جانتے نہیں تھے، ہم تو پہچانتے نہیں تھے، اور پھر آخری بات قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى۔ بس مجلس تمام۔ کیا ہے میرے حبیب، ان سے کہہ دیجئے کہ ہم اجر رسالت کے سلسلے میں ان سے کچھ بھی نہیں چاہتے سوائے یہ کہ ہمارے قرابت داروں سے مودت اختیار ہے۔ بس مجلس تمام کہ ہمارے قرابت داروں سے مودت اختیار کریں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ذات ہے جو اللہ کے قریب ہے۔ دیکھیے ہمارے اور ان ذاتوں میں فرق کیا ہے، ہم اللہ سے قریب ہونا چاہتے ہیں، لیکن وہ ذات ایسی ہے جو اللہ سے قریب ہے، جن کو اللہ اپنا دوست کہہ رہا ہے، جن کو اللہ اپنا قرابت دار کہہ رہا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ تو میں چونکہ یہ بہت طولانی ہو جائے گی، میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ جن کو قرابت دار کہہ رہا ہے وہ یوں ہی نہیں کہہ رہا ہے، کسی رشتہ داری کی بنیاد پہ نہیں کہہ رہا ہے، بلکہ جو لوگ قربانیاں اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہیں ان کو اللہ پسند کرتا ہے۔ اور یہ صرف دین اسلام میں نہیں ہے، آپ دیکھیں جو دوسرے ادیان ہیں وہاں پر بھی قربانی کی کتنی اہمیت ہے۔ آپ پوچھ لیجئے اگر بھگوان رام بنے ہیں تو وہ اس لیے نہیں کہ وہ دشرتھ کے بیٹے تھے، نہیں، ہرگز نہیں، اس لیے وہ نہیں بنے،
بلکہ انہوں نے قربانی دی، 14 سال تک انہوں نے ونواس کیا، اس لیے رام جو ہے وہ بھگوان بنے۔ اسی طریقے سے آئیے مہابھارت میں آپ دیکھیے جو پانڈو ہیں وہ کیا ہے، انہوں نے بھی قربانیاں پیش کی ہیں۔ تو تاریخ یہ بتاتی ہے کہ جہاں قربانی پیش کی جاتی ہے وہاں اللہ ایسی ذاتوں کو پسند کرتا ہے، تو جن کو قرابت دار اللہ کہہ رہا ہے انہوں نے قربانیاں پیش کی ہیں، بس مجلس تمام انہوں نے قربانیاں پیش کی ہیں۔ آپ دیکھیے کہ خلیل اللہ کون ہے، بس اب ربط مسائب حضرت ابراہیم علیہ السلام، انہوں نے قربانی کا قصد کیا تھا، بیٹے کو لے کر گئے، اسماعیل علیہ السلام کو قربانی دینی چاہیے، لیکن دمبا آ گیا، قربانی بیٹے کی واقع نہیں ہوئی، لیکن اس کے باوجود اللہ کو یہ عمل پسند آیا، ایک ایسی قربانی کہ جہاں پہ قربانی واقع بھی نہیں ہوئی اللہ نے دمبا بھیج دیا۔ تو آج دیکھیے کہ پوری دنیا جو ہے، پوری دنیا کا مسلمان اس سنت ابراہیمی کو ادا کرتا آ رہا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کی راہ میں قربانی دی ہے، یعنی وہ جو ہے اللہ کے قرابت دار ہیں، تو جہاں قربانی واقع بھی نہ ہو اس واقعے کو اتنا دہرایا جائے۔ پورے ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں کہ جہاں قربانی واقع نہ بھی ہو تو اس کو تو اتنا یاد کیا جائے۔ دنیا کہہ رہی ہے کہ یہ تم مجلسیں کر رہے ہو، یہ تم ماتم کر رہے ہو، یہ تم گریہ کر رہے ہو، یہ تم ذکر حسین کر رہے ہو، آخر اتنا کیوں کرتے ہو؟ یہ 2 مہینے 8 دن، میں کہتا ہوں 2 مہینے 8 دن نہیں، پورے سال مجلسیں ہوتی ہیں۔ یہ 2 مہینے 8 دن کا سلسلہ نہیں ہے، یہ غلط فہمی نکال دیجئے۔ ارے ہمارے یہاں شادیاں بھی ہوتی ہیں تب بھی بغیر ماتم کے نہیں ہوتی۔ درود پڑھے بر محمد والے۔ تو یہ غلط فہمی نکال دیجئے۔ یہ کیوں؟ دنیا بتائے نا، جو لوگ بدعت کی باتیں کر رہے ہیں، میں ذمہ داری سے بات کرتا ہوں، میں کبھی مسئلے کی بات نہیں کرتا، میں اتحاد اور اتفاق کا حامی ہوں، اتفاق اور اتحاد کی بات کرتا ہوں، لیکن جو سچ ہے وہ بتانا پڑے گا کہ آپ کیوں آخر قربانی کرتے ہیں، کیوں آپ بقرعید مناتے ہیں، کیوں آپ جانور ذبح کرتے ہیں، کیوں اللہ کی راہ میں قربانی پیش کرتے ہیں۔ ایک سنت ہی تو ہے، قربانی واقع بھی نہیں ہوئی اس کو تو آپ یاد کرتے ہیں، اگر حکومت کی طرف روکنے کی بات آ جائے تو آپ پہ طیش آ جاتا ہے، آپ کو غصہ آ جاتا ہے کہ کون ہے جو اس قربانی کو روکے، لیکن جو واقع نہیں ہوئی اس کی اتنی اہمیت، لیکن جو قربانی واقع ہو گئی کیا اس کو فراموش کیا جا سکتا ہے؟ نہیں۔ تو اللہ جو ہے وہ قرابت دار اس لیے نہیں مان رہا ہے، بلکہ جہاں جہاں قربانی آپ کو ملے گی، جہاں جہاں قربانی ملے گی وہاں وہاں آپ یہ سمجھتے چلیے کہ یہ اللہ کے قرابت دار ہیں۔ آپ دیکھیں کہ مولائے کائنات نے، بس مجلس تمام، مولائے کائنات نے اپنی قربانی پیش کی، پوری زندگی 25 سال جو ہے وہ مولائے کائنات خاموش رہے۔ 25 سال مولائے کائنات کون تھے؟ کون سی ذات تھی؟ کوئی معمولی ذات نہیں تھی۔ اگر جنگ بیان کیا جائے، علم بیان کیا جائے، فضیلتیں بیان کی جائے تو قسم خدا کی پوری رات گزر جائے، پورا دن گزر جائے، پورا ہفتہ گزر جائے، پورا مہینہ گزر جائے، پورا سال گزر جائے، لیکن فضیلت ختم نہیں ہوگی۔ یہ وہ ایسی ذات ہے، لیکن تاریخ میں ملتا ہے کہ 25 سال خاموش ہے، صرف اس لیے کہ اتحاد رہے، اتفاق رہے، انتشار نہ رہے۔ یہ ہے مولا علی کی ذات، اور آخر میں آپ مسجد میں شہید کر دیے۔ دوسری طرف آئیے، دوسرے امام حسن علیہ السلام، آپ یہاں پہ دیکھیے، صبر کی بات ہوتی ہے، آج اتحاد کی بات ہوتی ہے، آج صلح کی بات ہوتی ہے، تو جب بھی اسلام میں صلح کی بات ہوتی ہے تو امام حسن یاد کیے جاتے ہیں۔ انہوں نے کیسے صلح کیا تھا، کیسے موقع پر کیا تھا، لیکن آپ کو بھی شہید کر دیا گیا، آپ کو بھی شہید کر دیا گیا۔ دنیا ہم سے سوال کرتی ہے
ذرا قربانیاں تو دیکھیے، اللہ یوں ہی نہیں قرابت دار کہہ رہا ہے. اور یہ کیوں شہید کیے گئے؟ کیونکہ یہ حق پر تھے، یہ باطل کے ساتھ نہیں گئے. تو دنیا دیکھ لے کہ جو حق پر ہوتا ہے اس کا راستہ مشکل ہوتا ہے، لیکن وہ اللہ کے قریب ہوتا ہے. تیسری منزل آئیے امام حسین کی، بس آمادہ ہو جائیے. قرابت دار یوں نہیں کہہ رہے. اور دنیا جو آج بھٹک گئی، وہ کیوں بھٹک گئی ہے؟ کیونکہ وہ صاحب ایمان بھی ہو سکتے، مجھے کوئی اس کا اعتراض نہیں ہے. ان کے اندر خوف خدا بھی ہوگا، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بے شک ہوگا. لیکن میرا دعویٰ یہ ہے کہ جو لوگ دہشت گردی میں انوالو ہو جاتے ہیں، جو لوگ برائیوں میں انوالو ہو جاتے ہیں، جو لوگ یزیدیت کو اور یزید کو رضی اللہ کہنے لگتے ہیں، قسم خدا کی میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ وہ گمراہ ہے. اور اس کے علاوہ بے شک لعنت ہے، بے شمار لعنت. حسین کون سی ذات تھی جو 3 شعبان کو مدینہ منورہ میں جناب فاطمہ کے گھر میں ناصر؟ یہ وہ ذات حسین ہے. یزید کی ذات کون سی ہے کہ شام اور حمص کے درمیان حاکم شام کے ہاں ہے؟ یزید کون سی ذات ہے؟ بتائیں انصاف سے، اگر میں غلط ہوں تو مجھ سے سوال کرے دنیا. یزید کون ہے کہ جب یزید کی ولادت ہوتی ہے تو اس کو گھٹے میں شراب ملتی ہے، کوئی انکار نہیں کر سکتا، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں. لیکن جب امام حسین دنیا میں آتے ہیں، ہمارے آخری نبی بڑھ کر گود میں لے لیتے، اپنے زبان چساتے. یہ ہے حسین. کیا بات ہے، سبحان اللہ. میں ربط مسائل پہ جا رہا ہوں. یزید کون ہے؟ دنیا پہچانے کہ جس کا نانا جو ہے وہ عیسائیت سے تعلق رکھتا ہے. حسین کی ذات کون سی ہے؟ وہ ذات ہے کہ جس کے نانا سید المرسلین. بے شک حسین کی ذات کون سی ذات ہے کہ جس کی ماں جو ہے وہ جناب فاطمہ رسول کی بیٹی ہے، جس کا سر سجدے سے کبھی اٹھا نہیں. حیا قرآن بن جاتی ہے، سبحان اللہ. جبرائیل نوکر بن جاتے ہیں. اور یزید کی ماں کہ حاکم شام نے دیکھا کہ ایک طائفہ ہے جو بہت اچھا ناشتی ہے اور پسند کر لیتا ہے. حاکم شام اس کا بیٹا ہے یزید. لعنت ہے، بے شمار. اور یہی وجہ ہے کہ ولید کے دربار میں جب بیعت مانگی گئی تو امام حسین نے کہا سن ولید، لکھ یزید کو پیغام پہنچا دے کہ تجھ جیسے کی بیعت مجھ جیسا نہیں کر سکتا. بے شک کیا کہنے، سبحان اللہ. واہ واہ واہ. اور یہ کہا کہ ولید میرا پیغام پہنچا دینا کہ میرے بابا جیسے تیرا بابا نہیں، واہ واہ واہ. میرے نانا جیسے تیرا نانا نہیں، میرے دادا جیسے تیرا دادا نہیں. یہ پیغام پہنچا دینا. تو وہ ساتھ ساتھ حسین ہے، لیکن حسین بننا آسان نہیں ہے، بے شک قربانی دینا آسان نہیں ہے. پروردگار کہہ رہا ہے کہ مدت اختیار کرو. مدت کس کو کہتے ہیں؟ جہاں اپنی محبت کو قربان کرنا ہے. ایک کوئی اچھی سی چیز لے آئیے آپ اور کوئی اس کو مانگ بیٹھے تو خدا کی قسم دل جو ہے کلیجہ منہ کو آ جاتا ہے کہ اس خوبصورت سی شے کو کیسے دے دیا جائے. ایک خوبصورت سی شے کیسے دے دیا جائے، یعنی وہ چیز دوسری لائی جا سکتی ہے لیکن اس کے باوجود آپ اس چیز کو نہیں دیتے. لیکن حسین کو تو دیکھو کیسی کیسی چیزیں قربان کر دی. مدینہ قربان کر دیا. عزیزو کیا یہ معمولی بات؟
अगर अभी आप ये वतन में अपने बैठे और कोई कहे कि तुम अपना वतन छोड़ दो, खुदा की कसम बताओ, ये तसव्वुर का मकाम है अदादारो। मैं मसाइब नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं गुफ्तगू कर रहा हूँ, मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ कि बताओ, अगर आपको आपके घर से कोई निकाले, आपके वतन से कोई निकाले तो क्या गुजरेगी, जरा बताओ। लेकिन हुसैन को सलाम हो लाखों कि हुसैन ने कुर्बानी दी सिर्फ इसीलिए तो कि हक पे रहूं, दुनिया ये न कह सके कि जो कुरान में आया है कि सच्चों के साथ हो जाओ, तो सच्चे हैं कहाँ। हुसैन ने कहा कि नहीं, मैं सब कुछ कुर्बान कर दूंगा, लेकिन कुरान को बचाऊंगा, कुरान के अक़वाल को बचाऊंगा। दुनिया जब तलाश करेगी कि सच्चा कौन है तो कोई नजर आए ना आए, लेकिन जाते हुसैन नजर आएगी। और आप देखिए कि दूसरा मरहला क्या है कि आप नाना के रोजे को कुर्बान करते हैं, वहां से आगे बढ़ते हैं। यही नहीं अज़ादारो, मजलिस में तमाम कर रहा हूँ, आप देखिए कि हज के लिए गए, लेकिन जब देखा कि यहाँ ये मुकद्दस मकाम है, खानह काबा है, यहाँ फुरेजी हो सकती है, तो आपने हज की भी कुर्बानी पेश कर दी। आप वहां से भी चले और आप आगे आइए। आप बताइए कि अगर आपके साथ बच्चे हों, आप जरूरी सामान लिए हों, आपका दुश्मन आपके मुकाबिल हो, तो आपकी कोशिश ये होगी कि उस पे हमला करें, उसको जख्मी करें, उसको तहे तेज कर दें। लेकिन मौला हुसैन कुर्बानियां दे रहे हैं। हाँ अज़ादारो, रवायत में मिलता है कि ये जो हुर था ना, ये हुर का लश्कर प्यासा था। हुसैन को हुर के लश्कर की प्यास देखी न गई। एक मर्तबा जनाब अब्बास से कहा कि देखो, ये दुश्मन जरूर है, लेकिन ये प्यासे हैं, इनको पानी पिला दिया जाए। हुसैन ने यहाँ कुर्बानी दी। और आगे आ जाइए, देखिए अब फुरात के किनारे खैमे नस्ब किए गए, यजीद का लश्कर आता है, हुसैन यहाँ से खैमे हटा लो। अब्बास को चलाल आ जाता है, अब्बास को चलाल आता है, लेकिन हुसैन कुर्बानी दे रहे हैं। ए भैया अब्बास, यहाँ से खैमे हटा लो। अज़ादारो, ये कुर्बानियां कोई एक दो कुर्बानियां नहीं है, सिर्फ शहादत नहीं है, ये कोई मामूली बात नहीं है कि जिसका अब्बास जैसा भाई हो, कड़ियल नौजवान अली अकबर हो, और न मोहम्मद और कासिम हो, जिसके इतने शुजा अफराद हो, वो फरात के किनारे से खैमे हटा ले। और आगे बढ़िए, 5वीं मुहर्रम को कहते हैं कि पानी बंद कर दिया गया। 7वीं मुहर्रम आती है, अला तश की आवाजें बुलंद हो जाती हैं। अज़ादारो, क़याम में पानी नहीं है। अगर हुसैन चाहते तो अब्बास से कहते हमला करो इन जालिमों पे, लेकिन सब्र किया। हे अब्बास, रुको, सब्र करो, देखो हमें सिराते मुस्तकीम अपने लिए नहीं बल्कि उम्मत के लिए दिखानी है, उम्मत के लिए सिराते मुस्तकीम बनानी है, उम्मत को राह दिखानी है। कुरान में जो आयतें आई हैं, उनको कैसे दुनिया तलाश करेगी, उनको कैसे अल्लाह वाले तलाश करेंगे। आज दुनिया वसीले की बात करती है, लेकिन वसीले के बगैर कैसे? अरे ये वसीला ही तो बन रहे हुसैन। और आप आगे आइए, बस मजलिस तमाम अज़ादारो, अब जब रोज़े आशूरा नमूदार हुई तो देखिए कैसी कैसी कुर्बानियां इमाम हुसैन ने पेश की। कभी हबीब इब्ने मदाहिर को पेश कर दिया, कभी जनाब हुर और उसके बेटे को पेश कर दिया। फिर आप देखिए कि बनी हाशिम के जो बच्चे हैं, एक एक करके कुर्बानी देते जा रहे हैं, कुर्बानियां देते जा रहे हैं। कभी कभी मोहम्मद की कुर्बानी पेश कर दी, कभी कासिम का लाशा, कभी कासिम का लाशा एक टुकड़े में भर करके लाते हैं, कभी मक्तब से आवाज देते हैं, ए बनी हाशिम के बच्चों, अरे आओ आओ, जवान का लाशा नहीं उठ रहा है। कभी भैया अब्बास के शाने उठाते हैं। अज़ादारो, ये क्या है? ये कुर्बानी है जो हुसैन दे रहे हैं। लेकिन एक मर्तबा फजा में आवाज गूंजी, हल मिन नासिरिन यंसुरना, है कोई जो मेरी मदद को आए। अज़ादारो, ये क्यों? क्योंकि अब कोई बचा नहीं था, तमाम कुर्बानियां पेश कर दी गई, कोई बाकी नहीं है। हलमिन की आवाज गूंज रही है। तारीख में मिलता है कि जब हलमिन की आवाज गूंजी तो एक मर्तबा जाफरे जिन आते हैं। आने के बाद वो कहते हैं, ए मौला, अगर आप
आप हुक्म दे तो यजीद के लश्कर को तलाश कर दे। जब मौजज़े की बात आती है कि फलां मकाम पर मौजज़ा हो गया, मैंने देखा कि कुछ फरिश्ते नुमा लोग हैं जो मातम करते हैं, मैं कहूँगा अरे ये कोई और नहीं है बल्कि जाफरे जिन हैं जो अपने अपने बच्चों के साथ मातम करते हैं। क्योंकि जाफरे जिन से इमाम हुसैन ने कहा था कि जाफर अरे तुम इतनी दूर चले जाओ कि सदाए इस्तिगासा न सुन सको। फिर फदा में हल मिल की आवाज गूंजी, हल मिल नासिरन यंसुरना, है कोई जो मदद के आए। एक मर्तबा रवायत में मिलता है अरे के फरात के किनारे जो लाशें पड़े थे वो तड़पने लगे, आवाज आई ए मौला अगर मौत ने ना जोर न किया होता तो मैं एक मर्तबा क्या 70 मर्तबा तुम पर कुर्बान हो जाता। अदादारो एक मर्तबा फिर फदा में आवाज गूंजी, हल मिन नासिरिन यंसुरना, है कोई जो मेरी मदद को आए। अदादारो एक मर्तबा अरे हुसैन के कानों में आवाज आई, खैमे से रोने की आवाज आने लगी। हुसैन खैमे के करीब गए, जनाब ज़ैनब को आवाज दी, ए ज़ैनब बताओ क्या कोई हलाक हो गया है? हुसैन तो जिंदा है। जनाब ज़ैनब आई, कहा है भैया हुसैन, ए भैया हुसैन, अरे आपके सदाए इस्तिगासा में इतना दर्द था कि अली असगर ने अपने को झूले से गिरा दिया। अली असगर ने अपने को झूले से गिरा दिया। हुसैन समझ गए, कहा ए रबाब लाओ अली असगर को मेरे हवाले कर दो। अब रबाब अली असगर को लेकर के आई। आप जरा बताइए क्या तारीख में कभी ऐसा मिला है कि कोई माँ 6 महीने के बच्चे को दे और ये तसव्वुर भी न करे कि इसको तो कम से कम पानी मिल जाएगा? अरे ये जो अली असगर है ये भी 3 दिन का भूखा और प्यासा है। अरे माँ का दूध खुश्क हो गया है। हुसैन इसको सैराब करके लाएंगे। अजीजों जनाब सकीना भी बड़ी आगे, अरे उनको बड़ी उम्मीद हो गई, अरे मैं प्यासी रहूं तो रहूं, मेरा भैया असगर तो सैराब हो जाएगा। अल्लाह आपको किसी गम में न लुटाए सिवाय सैयद शुहदा के। अज़ादारों एक मर्तबा हुसैन ने नन्हे अली असगर को आगोश में लिया, आबा के दामन से अली असगर को ढक लिया। क्यों? क्योंकि धूप की शिद्दत थी। अब जैसे ही मक्तल की तरफ बढ़े अज़ादारों, अब जैसे ही यजीद के लश्कर ने देखा तो क्या देखा कि हुसैन आबा के दामन में कोई चीज लेकर के आ रहे हैं। अरे यजीदियों ने सोचा कि शायद हुसैन ने शिकस्त मान ली है, हुसैन ने हार मान ली है, हुसैन कुरान लेकर के आ रहे हैं। अज़ादारों अब हुसैन मक्तल में पहुंचते हैं। पहुंचने के बाद अब जैसे ही अबा का दामन पलटा तो अशकियों ने क्या देखा कि 6 महीने का बच्चा है जो कुमलाया हुआ है। 6 महीने का बच्चा जो कुमलाया हुआ है। अभी आप ज़ियारत करेंगे, आमादा हो जाए अज़ादारों। ये कैसा झूला है जो 1400 साल से खाली है। आप उसकी ज़ियारत करेंगे, ये कोई मामूली ज़ियारत नहीं है। अज़ादारों क्यों खाली है? ये 6 महीने का बच्चा, अरे ये झूला तो बच्चों का होता है, आखिर ये झूला क्यों उजड़ गया? अज़ादारों ये झूला क्यों उजड़ गया? तो सुनिए हुसैन ने अरे क्या मांगा? सिर्फ अरे पानी मांगा। किससे? अरे यजीद के लश्कर से। कहा देखो अगर तुम्हारी नजरों में मैं गुनहगार हूँ तो मुझे बस पानी देना, लेकिन ये 6 महीने का बच्चा है, अरे इसने तो कोई खता नहीं की, कम से कम इसको तो पानी पिला दीजिए। लेकिन अज़ादारों जो यजीद का लश्कर है, जो उमर साद का लश्कर है, वो
जज से मसला ही होता है। एक मर्तबा हुसैन ने मसला समझी, कहा अच्छा अगर तुमको ये लगता है कि बच्चे के बहाने हुसैन पानी पी लेगा तो मैं बच्चे को जमीन पे लिटाए देता हूँ। अरे जलती हुई रेत थी, अरे ऐसी जलती हुई जमीन जहाँ अगर चना भी दाना भी डाल दिया जाए तो भुन जाए, लेकिन हाय हुसैन की बेकसी, हाय हुसैन की मजलूमी, अरे जलती हुई जमीन पे अली असगर को लिटा दिया। अरे अजीत के, अरे फौज के लोगों, आओ अब पानी पिला दो, लेकिन अजादारों फिर भी पानी न मिला। एक मर्तबा हुसैन ने अली असगर को आगोश में लिया, आगोश में लेने के बाद कहा अरे तुम भी अल्लाह की हुज्जत हो, अरे इन जालिमों पर अपनी हुज्जत तमाम कर दो। आजादारों, ये नन्ना अली असगर दुनिया में न जाने कितने शहीद देखे होंगे, लेकिन तारीख में अली असगर जैसा शहीद नहीं मिला। आजादारों, 6 महीने का नन्ना अली असगर, अरे पकड़ाए हो एक मर्तबा, अरे नन्ही सी जबान, अरे पकड़ाए हो पे फिरानी शुरू की। अरे लश्करे यजीद में तलातुम मच गया। आजादारों, एक मर्तबा बस मजलिस तमाम, एक मर्तबा अरे उधर से तीर चलता है और मुला का तीर चला, अरे नन्हा अली असगर हुसैन के बाजू पर मुनकलिब हो गया। आजादारों, हुसैन क्या करे, अली असगर को आगोश में लेते हैं। एक मर्तबा क़याम हुसैनी के पास जाते हैं, हिम्मत नहीं हो रही है, कह रहे हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, रदन बिक़ज़ाइही वो तस्लीमन ले अमरे। आजादारों, रबाब की गोद उजड़ गई। आजादारों, अरे ये झूला सूना हो गया। 1400 साल से अरे यही वो झूला है जो सूना है, अरे हम उस झूले की याद मना रहे हैं। वाह